بجٹ ٹھیک ٹھاک ہے. آپ کو پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے کہ چیلنجز بہت ہیں, لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں اٹ از اے گڈ بجٹ. چینی پتی چائے ہر چیز آپ مہنگی کر رہے ہیں اور منیمم ویجز آپ کی جو ہیں وہ آپ نے بڑھائی نہیں ہے, تو بیسیکلی یہ بیسک ایلیمنٹ تھا اس بجٹ کا, اس کے اوپر انہوں نے کچھ نہیں کیا. سرکاری ملازمین کو لالی پاپ دے دیا ہے ایز یوزول کہ کیومولیٹو افیکٹ اور سال بعد آپ کو 10% بڑھ جائے گا, تو وہی آپ سمجھ رہے ہو کہ گھبرانا نہیں ہے, بجٹ ہے. وجہ یہ تھی کہ ہم نے پہلے کہا تھا ہمارے چیئرمین صاحب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہ اگر ہم نے عوام دوست بجٹ دیکھا تو ہم تھمپنگ کریں گے, اور اگر ہم نے عوام دشمن بجٹ دیکھا تو پھر ہم ایسا احتجاج کریں گے تم یاد کرو گے, اور نہ کہ صرف پارلیمنٹ کے اندر احتجاج کریں گے, باہر بھی کریں گے. دیکھیں بجٹ کسی حد تک عوام دوست بجٹ ہے اور اس میں کچھ لگژری آئٹم پہ ٹیکس لگایا گیا ہے اور ٹیکس بیس کو براڈ کرنے کی بات کی گئی ہے. یقیناً ایم کیو ایم کا ہمیشہ سے مطالبہ رہا ہے کہ ٹیکس بیس کو بڑھایا جائے, اور بڑھانے کی بات کی گئی ہے, سلیب کو بڑھانے کی بات کی گئی ہے, اور لگژری آئٹم میں اگر ڈیوٹی لگائی گئی یقیناً اس سے غریب عوام کو فائدہ ہی پہنچے گا. سب سے پہلے تو دیکھیں نا, یہ انہوں نے جو ریونیو کا ٹارگیٹ رکھا ہے یہ کوئی 5550 ارب روپے رکھا ہے. پاکستان کی تاریخ میں 35% ریونیو کا ٹارگیٹ ایک سال میں کبھی بھی نہیں بڑھا, اور یہ اس کا مطلب ہے ہر چیز کے اوپر انہوں نے خاص کر انڈائریکٹ ٹیکس بہت زیادہ اس میں بڑھائے ہیں. اس کے بعد آپ نے جو فیسلٹیز دیکھی تھی, جو زیرو ریٹ تھا ایکسپورٹ کا وہ سارا ختم کر دیا, پھر جو ڈویڈنڈ پہ 15% جو ٹیکس, بہت بڑی ڈویڈنڈ دی جاتی ہے, کمپنیاں ڈویڈنڈ دیتی ہیں, اس کو 25% ٹیکس کر دیا ہے. انہوں نے جو ٹیکس کریڈٹ دینا تھا مشینری پہ اس کو 10% سے 5% اس کو کر دیا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں ان ریئلسٹک بجٹ ہے.